बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको एक तस्वीर दिखा रहा हूँ, ये एक पिक है और इसमें आपने ढूंढना है मोहतरम जनाब शहबाज शरीफ साहब को। आपने देखना है कि शहबाज शरीफ साहब इस तकरीब में उन्होंने शिरकत भी की है, लेकिन वो हैं कहाँ। आप तस्वीर देखें और आप मुझे ढूंढ कर दें। आपको नज़र आई शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर? वो कहाँ हैं? वो उसको नुकरे लगाया गया है और ये दुनिया की 7वीं बड़ी एटॉमिक पावर का जो है ना वज़ीर आज़म है और दुनिया की 10वीं बड़ी फ़ौज भी पाकिस्तान के पास है। इससे साफ नज़र आ रहा है कि पूरी दुनिया ने शहबाज शरीफ को डी वैल्यू किया है, चाहे उसमें मुस्लिम दुनिया भी है, मुस्लिम वर्ल्ड भी है। किसी भी मुल्क का शहबाज शरीफ ने अगर दौरा किया है तो उसको मायूसी का सामना हुआ है। एक तो कोई भी उसको पैसा देने के लिए तैयार नहीं। अब फ्लड विक्टिम्स हैं, पाकिस्तान में जो फ्लड डिज़ास्टर आया है उसके हवाले से भी अगर शहबाज शरीफ को कोई इमदाद देना चाहता है तो वो रकम नहीं देना चाहते। क्यों? क्योंकि कनाडा की यूनिवर्सिटी में करप्शन, जो करप्ट लोग हैं, उसमें नवाज शरीफ को बतौर मिसाल पेश किया गया है। ये हाल है पाकिस्तान की जो है ना मौजूदा जो इम्पोर्टेड हुकूमत है उसके लीडर का। आप ऐसे अंदाज़ा कर सकते हैं कि पाकिस्तान के जो नवाज ग्रुप है, जैसे शहबाज शरीफ हो गया, नवाज शरीफ हो गया, मरियम नवाज और ये सारा पूरा टब्बर, इसको पूरी दुनिया क्या हैसियत देती है, किस नुक्ता नज़र से देखते हैं। यूनिवर्सिटी में लेक्चर के दौरान नवाज शरीफ को बतौर करप्ट सियासतदान के तौर पर जो है ना उन्होंने पेश किया है और वही पाकिस्तान की अब बतौर क़ियादत मुसल्लत हुए हम पर। और शहबाज शरीफ वो है जिसने गारंटी दी थी ऑन द फ्लोर, अदालत में भी 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पर कि 6 हफ्तों में नवाज शरीफ साहब इलाज करा के वापस आ जाएंगे। और वो भगोड़ा लंदन में बैठा है 4 साल से और जिसने जो गारंटर था वो पाकिस्तान का वजीर आजम बन गया है। पाकिस्तान की इस, अब मैं क्या कह सकता हूँ, इसको हम मजबूरी कहें, बदकिस्मती कहें, बदहाली कहें, क्या कहें इसको। इसहाक डार जो भाग गया था पाकिस्तान से प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ से, फिर वही प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ से वापस आया, जो गवाह भी है नवाज ग्रुप की मनी लॉन्ड्रिंग का। इसे हम तो बदकिस्मती ही कह सकते हैं पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम की। एक और खबर है जी पाकिस्तान की, इसे भी हम बदकिस्मती ही कहेंगे। इसको हम नाअहली भी कह सकते हैं और बदकिस्मती भी। गीता गोपीनाथ विल नाउ एग्जामाइन पाकिस्तान इकोनॉमी। अब पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है IMF की तरफ से उसको गीता गोपीनाथ साहिबा जो इंडियन शहरी हैं इसकी जांच पड़ताल करेंगी और वो रिपोर्ट पेश करेंगी IMF को। कितनी बड़ी बदकिस्मती की बात है पाकिस्तान के लिए, जबकि इमरान खान ने किसी भी इंडियन को पाकिस्तान की मईशत की नज़रसानी के लिए मुकर्रर नहीं किया गया था। इमरान खान के दौर में उसने इनकार कर दिया, एतराज़ उठाया था। लेकिन अब शहबाज शरीफ के दौर में गीता गोपीनाथ साहिबा वो हमारी मईशत की जांच पड़ताल करेंगे और उसकी जो है ना ग्रोथ रेट तय करेंगे और बनाएंगे। ये जो खबर है इसकी फ़िलहाल तस्दीक नहीं हुई। तस्दीक भी 1-2 दिन में हो जाएगी। जो ही तस्दीक होगी फिर हम आपको उससे जो है ना तफसील से आपको जो है ना आगाह करेंगे। एक तो मैं माजरत खा हूँ कि पिछले व्लॉग में मैंने आपको 2 पॉइंट्स बताए थे कि उस पर डिस्कशन करनी थी। एक तो परवेज़ इलाही को डी सीट करने की जो मुहिम है वो तेज़ हो चुकी है। दूसरा, उमर सरफराज चीमा मुशीर दाखिला तैनात हो चुके हैं। टाइम की किल्लत की वजह से, वक्त की किल्लत की वजह से, क्योंकि क्लिप लंबा हो जाता है
تو یہ 2 پوائنٹ میں نے آپ سے ڈسکس نہیں کیے تھے، تو اس بار ہم جو ہے نا فرسٹ آف آل ڈسکس کر لیتے ہیں۔ پرویز الہی کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے مریم نواز صاحبہ بھی جاتے جاتے بیان دے گئی ہیں کہ واپسی پر انشاءاللہ ہم پنجاب حکومت کو بھی گرائیں گے۔ اس کے لیے ان کا ہوم ورک تیار ہو چکا ہے۔ اب ہوم ورک کیا ہے؟ ایک تو کہیں سے پرویز الہی کو مجبور کیا جا سکتا ہے۔ میں آپ کو ان کے 2 جو ذرائع ہیں جیسے پرویز الہی حکومت کو گرایا جا سکتا ہے وہ میں بتانے لگا ہوں۔ پہلا یہ ہے کہ اوپر سے حکم آ سکتا ہے، پرویز الہی کو آفر بھی آ سکتی ہے اور حکم بھی آ سکتا ہے کہ آپ ڈی سیٹ ہو جائیں چپ کر کے، بہت ہو گیا۔ اور آفر یہ ہو سکتی ہے کہ مستقبل میں ہم آپ کو کوئی وزارت دیں گے کیسے بھی کر کے، تو پرویز الہی صاحب ڈی سیٹ ہو سکتے ہیں۔ ان کے کچھ جو اراکین ہیں وزراء ہیں وہ ریزائن کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ اگر پرویز الہی صاحب راضی بھی نہ ہوں تو ان کے جو ارکان ہیں وہ خریدے جا سکتے ہیں، ہارس ٹریڈنگ یہ ہو سکتی ہے، ورنہ ادروائز کوئی راستہ نہیں ہے پرویز حکومت کو گرانے کا۔ اور جو عمر سرفراز کے حوالے سے آپ کو خبر دینی تھی کہ وہ مشیر داخلہ تعینات ہو چکے ہیں، اور انہوں نے آتے ہی پہلا حکم یہ دیا ہے کہ رانا ثناءاللہ کو گرفتار کرنے کے لیے ذرائع استعمال کیے جائیں، یعنی کسی بھی حالت میں اس کو گرفتار کیا جائے کیسے بھی کر کے، اور پنجاب پولیس کو بھی تعاون کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور اس کے خلاف جو نان بیلیبل اریسٹ وارنٹ ہیں وہ ایک بار پھر یعنی دوسری بار بھی جاری ہوئے تھے۔ عدالت نے حکم دیا تھا، انہوں نے درخواست دی تھی کہ اس کو جو ہے نا اشتہاری قرار یعنی کہ وانٹڈ لسٹ میں رکھا جائے، تو عدالت نے وہ درخواست مسترد کرتے ہوئے ایک اور اٹیمپٹ کی جو ہے نا حکم جاری کیا تھا، تو دوسرا اٹیمپٹ ہو گیا ہے۔ اس پر بھی اسلام آباد جو پولیس ہے اس نے تعاون نہیں کیا تھا، معذرت کر لی تھی کہ کچھ جو ہے نا قانونی کارروائی میں کچھ مسئلہ آ رہا تھا، ظاہر ہے بہانہ بنا لیا ہوگا انہوں نے۔ ایک اور آپ تصویر دیکھیں مولانا فضل الرحمان کی اور مریم نواز صاحبہ کی۔ مریم نواز پیپل پارٹی کے ڈیسک سے جو ڈیش بورڈ ہے اس سے تقریر کر رہی ہیں، اور مولانا صاحب ANP کے ڈیسک سے تقریر کر رہے ہیں، اور مولانا صاحب وہ ہیں جو ANP کو بلیم کرتے رہے ہیں، ایلیگیشنز لگاتے رہے ہیں، جن کو لا دین کہتے رہے ہیں، جن سے سخت مقابلہ کرتے رہے ہیں، فیس ٹو فیس ان کے مقابلے ہوئے ہیں، لیکن اب ایک ہو گئے ہیں۔ کس کے خلاف؟ عمران خان کے خلاف نہیں، پاکستان کی عوام کے خلاف۔ پاکستانی عوام کو دھوکہ دیا ہے، جو یہ بیانیہ لے کر آتے تھے کہ ہم سڑکوں پر گھسیٹیں گے، ہم لاڑکانہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ لا دین ہیں، یہ بد مذہب ہیں، یہ لبرل ہیں، یہ ہیں، وہ سب بے نقاب ہو چکے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ دیکھ لیں، ان کے ہاتھ دیکھ لیں، جیسے کسی کو اٹھا رہی ہیں یا پھر کوئی چیز مانگ رہی ہیں، اور وہ ڈیسک کون سا ہے؟ پیپل پارٹی کا ہے، اور آگے کون ہے؟ جن کو لاڑکانہ کے سڑکوں پر گھسیٹنا تھا، اور آگے وہی ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ مک گیا تیرا شو نواز گو نواز گو نواز، آگے بھی وہی ہے۔ لیکن اب بلاول ان کو سمجھ چکا ہے۔ اب جو بلاول اور زرداری صاحب، آصف علی زرداری، ان کے ساتھ جو گیم کر رہے ہیں یہ ان کو بھاری پڑنے والی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ رانا ثناءاللہ صاحب مختلف قسم کی آپ کو یاد ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب مختلف قسم کی بھڑکے مارتے رہتے ہیں، میں الٹا لٹکا دوں گا، میں عمران خان کو گرفتار کروں گا، میں گھسیٹوں گا، یہ باولا کتا یاد رہے آپ کو۔ رانا ثناءاللہ نے عمران خان سے متعلق باولا کتا کا الفاظ بولا ہے، اور PDM کے جو کارندے ہیں، کارکنان ہیں، اسپیشلی مولانا فضل الرحمان کے، وہ اخلاقیات کا درس دیتے ہیں۔ مولانا سومر صاحب کا میں نے بیان سنا، ویڈیو بیان، اس میں عمران خان کی والدہ محترمہ سے متعلق جو وفات پا چکی ہیں نازیبہ الفاظ کہے تھے،
رانا ثناءاللہ صاحب بولتے رہتے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب جو پی ٹی آئی کارکنان ہیں جن میں خواتین پر انہوں نے جملے کسے ہیں، نازیبا الفاظ بولے ہیں، اور ان کے جو کارکنان ہیں وہ یوتھیوں کو اخلاقیات کا درس دیتے ہیں۔ رانا ثناءاللہ کے بیانات بھی سنتے رہتے ہیں، لیکن کبھی انہوں نے رانا ثناءاللہ کو تنقید کا نشانہ نہیں بنایا۔ تو رانا ثناءاللہ صاحب ان کا ایک طریقہ ہے، جن کے خلاف یہ گالم گلوچ کرتے ہیں، جن کے خلاف یہ بد زبانی بد غلامی کرتے ہیں، پھر انہی کے پیر پکڑتے ہیں۔ مثال دوں میں آپ کو، زرداری کے خلاف یہ بولتے رہے ہیں، محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو نازیبا تصاویر تھی وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے پھینکتے رہے ہیں، اور ایک دوسرے پر تان و تشنی، کرپٹ، چور، لٹیرے، نااہل یہ بولتے رہے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف کیسز بنائے انہوں نے، پھر ایک دوسرے کو جیلیں بھی کٹوائیں، پھر ایک دوسرے کے پاؤں بھی اور پاؤں جو پکڑوائے ہیں وہ زرداری صاحب نے پکڑوائے ہیں، اور زرداری صاحب کو جو پاؤں پکڑوائے ہیں وہ چودھری شجاعت نے پکڑوائے ہیں۔ کیسی گندی سیاست ہے۔ چور اور ڈاکو کو بھی اپنے مفادات کے لیے باپ بنا لیتے ہیں یہ لوگ۔ ایک اور بری خبر ہے پاکستان کے لیے اور پاکستان کی قوم کے لیے۔ پاکستان جو ہے نا ڈیفالٹ ہونے کے بالکل قریب ہے۔ میں آپ کو تھوڑا سا ڈیٹا دیتا چلوں۔ عمران خان کی حکومت میں فروری میں جو ڈیفالٹ ہونے کے خدشات تھے وہ 10% تھے، پھر مارچ میں اور اپریل میں جب یعنی کہ نو کانفیڈنس موشن لائی جا رہی تھی، ٹوٹل یہ جو فریم ورک تھا عمران خان کے خلاف جب تیار کیا جا رہا تھا، اس وقت بھی جو ڈیفالٹ کا خدشہ تھا وہ تھا 19%، اور اب اکتوبر میں 81% ہو گیا ہے، 81% ہو گیا ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں، سری لنکا کی جب ڈیفالٹ پرسنٹیج ہے وہ 61% تھی اور اعلان کر دیا گیا تھا، اس کی اکانومی جو گروتھ ریٹ ہے وہ پاکستان سے بھی پیچھے ہے، پاکستان کی جو ہے نا اچھی گروتھ ریٹ رہی ہے، لیکن 61% پر اعلان کر دیا گیا تھا کہ سری لنکا ڈیفالٹ کر چکا ہے۔ اس کے بعد سری لنکا میں کیا ہوا، صدارتی محل پر قبضہ، حکومت کو چلتا کر دیا گیا۔ اب پاکستان کی جو ڈیفالٹ پرسنٹیج ہے وہ 81% ہو چکی ہے۔ اب ہم کیا یہ سمجھیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے؟ اکانومک جو گروتھ ریٹ ہے وہ 2% ہو گئی ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ پر کافی جو ہے نا پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ جو چیز ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں اس سے ہمارے پاس ڈالرز آتے ہیں، اور ڈالر اب پاکستان کے پاس ہے نہیں۔ فارن ایکسچینج ریزرو ہیو ڈیکریزڈ، 303 ملین ڈالرز کم ہو گئے ہیں پاکستان کے جو ریزرو ہیں، ایکسچینج ریزرو اب رہ گئے ہیں 7.6 ارب ڈالر، یعنی کہ 303 ارب ڈالر کم ہو کر 7.6 ارب ڈالرز رہ گئے ہیں۔ تو پاکستان تو ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، اللہ نہ کرے کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جائے۔ اسحاق ڈار صاحب امریکہ گئے ہوئے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ چاہے بھیک ہی مانگنے گیا تو کچھ نہ کچھ لے کر تو آئے تاکہ پاکستان کا تو بھلا ہو۔ ہم یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان ڈیفالٹ کرے، امریکہ کے پاؤں پکڑیں، کچھ بھی کریں، ڈالر لے کر آئیں۔ آپ 6% گروتھ ریٹ سے آپ نے گرا کر 2% کر کے رکھ دیا ہے، امپورٹ ایکسپورٹ ختم ہو گئی، پاکستان کے جو کارخانے، ملیں، فیکٹریاں ہیں وہ بند ہو چکی ہیں، 45% گیس آپ نے بڑھا دی، 80% 100% آپ نے تیل کے ریٹ بڑھا دیے۔ تو پاکستان کو کیسے سروائیو کرے گا پاکستان کا غریب طبقہ کیسے سروائیو کرے گا؟
جو بیچارے فٹ پاتھ پر آلریڈی پہلے ہی سو رہے تھے، اب ان کی حالت کیا ہوگی؟ کبھی نکلے نا عوام میں، عوام میں جا کر ان کی حوصلہ افزائی کریں، ان کو پھر سبز باغ دکھائیں، پھر ان کو بے وقوف بنائیں۔ عمران خان کا اگر ہیلی کاپٹر بھی خراب ہو تو کہیں بھی اتر جاتا ہے اور عوام اس کے جو ہے نا جمع ہو جاتی ہے اس کو سلام کرنے کے لیے، اس کو دیکھنے کے لیے، ملنے کے لیے۔ آپ اتریں کبھی عوام میں، مجھے امید ہے کہ آپ کا حال اس انڈین پائلٹ کی طرح ہوگا جو پاکستان میں بمبنگ کرنے آیا تھا، ایئر اسٹرائک کرنے آیا تھا، اور پاکستان کے جو ریزروز ہیں اس سے متعلق الارمنگ لیول جاری کی گئی ہے پوری دنیا کی طرف سے۔ عالمی جو ادارہ ہے اس کی طرف سے یہ الارمنگ جاری کی گئی ہے کہ پاکستان کے جو ذخائر ہیں وہ دن بدن کم ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک اور خبر آ رہی ہے پشاور کے حالات کے حوالے سے، مولانا فضل الرحمان صاحب نے بیان جاری کیا ہے کہ وہاں گورنر راج لگ سکتا ہے، اور سوات کے حوالے سے بھی، اور یہ مختلف قسم کے جو اینکرز ہیں، صحافی ہیں، وہ تجزیہ کر رہے ہیں کہ، اور یہ سوال ہے، یہ ایک سوال ہے کہ کیا سوات کے حالات جان بوجھ کر خراب کیے گئے؟ سوات کی ایک میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں سکرین پہ، وہ دیکھیں کہ کیسے عوام باہر نکل آئی ہے، جو ایک دہشت گرد طبقے کے ساتھ انہوں نے مذاکرات کیا اور اس کو واپس پاکستان میں لانے کی کوشش کی گئی ہے، اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیں کہ اب سکول کے بچے شہید کیے جا رہے ہیں، اور سوات کے حالات خراب، اور کس بنا پر اس کو واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ جس کو بلیک آؤٹ کیا گیا تھا، جن کو دہشت گرد ڈکلیئر کیا گیا تھا، ان سے کس قسم کے مذاکرات کیے گئے ہیں؟ ان سے مذاکرات کے حوالے سے پاکستان کی عوام کو خدشات ہیں، وضاحت کی جائے۔ سوات کی عوام وضاحت مانگ رہی ہے، اب وہ شہر کی گلی گلی میں عوام نکل چکی ہے سوات کی، اس کا دائرہ کار وسیع ہو سکتا ہے، ان کو جواب دیں پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہ عمران خان حکومت میں یہ چیز ختم ہو گئی تھی، دہشت گردی ختم ہو گئی تھی، جو دہشت گرد گروپس ہیں وہ پاکستان سے نکل چکے تھے، آپ ان کو پھر دوبارہ لا رہے ہیں، نام دیا جا رہا ہے قومی دھارے میں لانے کا، اور اب وہ بھتہ خوری شروع ہو گئی ہے اور حملے شروع ہو گئے۔ یہ گیم پاکستان کے ساتھ کون کھیل رہا ہے؟ یہ ایک سوال ہے جو ہم پوچھنا چاہتے ہیں۔ اعظم سواتی اور اس کا میڈیکل، اس سے متعلق ایک میں آپ کو حیران کن، بلکہ اس کو عجوبہ ہی کہہ لیں، رپورٹ شائع ہوئی ہے۔ رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ اعظم سواتی کی جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ مثبت ہے، اس میں تشدد کے نشانات نہیں پائے گئے۔ میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں، ویڈیو میں 3 کلپس جوڑے ہیں میں نے، 2 کلپس ہیں اعظم سواتی سے متعلق، ڈاکٹر بابر اوان صاحب بھی تفصیل آپ کو دکھا رہے ہیں، اس میں وہ بھی دیکھیں، اور اعظم سواتی نے ایک پیغام بھیجا ہے کہ جس طرح کا مجھے ٹریٹ کیا جا رہا ہے، جس کی طرح کا مجھ پر تشدد کیا گیا ہے، اس سے اچھا تھا کہ مجھے لڑکا دیتے، گولی مار دیتے۔ یعنی کہ اتنا تو کوئی خوفناک قسم کا جو کسٹوڈیل ٹارچر کیا گیا ہے کہ اس کی حالت یہ ہو گئی ہے، اور جو میڈیکل رپورٹ میں تاریخ لکھی گئی وہ 17 اگست کی لکھی گئی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا ڈاکٹر شہباز گل کی جو میڈیکل رپورٹ تھی اس پر بھی 17 اگست کی ڈیٹ لکھی گئی تھی، اور مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ انہوں نے ایک پرنٹ تیار کر کے رکھا ہوا ہے اور اس کی کاپی جو ہے نا نکال کے اس پر سائن کر دیتے ہیں، میڈیکل ٹھیک ہو گیا۔ پاکستان کی عوام بے وقوف ہے، پاکستان کی عوام روٹی کو چوچی بولتی ہے، اب بے وقوف سمجھتے ہیں پاکستان کی عوام کو۔ عوام ایک ایک چیز نوٹ کر رہی ہے، اور اس کا انشاءاللہ آپ لوگوں نے انجام دیکھنا ہے، بھگتنا ہے، اور اس کا جواب پاکستان اپنی ووٹ کی طاقت سے دے گی، اور آپ کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔
व्यूअर्स आप वो क्लिप देखें, उससे मुतालिक जो मैंने आपको तफसील बताई है मज़ीद आपको क्लैरिटी के साथ जो है ना सुनने को मिलेगी। एक क्लिप उसमें ये भी है कि इमरान खान के जलसे में अवाम कितना जोश और खरोश से आती है, वो भी क्लिप आप देखेंगे। अवाम का जोश और जज्बा देखें। ये लास्ट जो जलसा हुआ है इमरान खान का मर्दान में, उसके हवाले से भी छोटा सा क्लिप है, वो भी आप देखें। तो मज़ीद अगले भी लोग में तब तक अपना और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। अल्लाह। एक बात को अपने जहन में रखें, जो कुछ आज आज़म स्वाति के साथ किया है वो हमारे किसी के साथ भी हो सकता है। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं ये आपको बता दूं, आज़म स्वाति साहब की तरफ से पैगाम ये है कि जो कुछ उनके साथ हुआ है उससे बेहतर उन्हें गोली मार दी जाए। कब बहुत अफसोस है, बहुत अफसोस। पहले ये जरा तस्वीरें अब थोड़ा सा जूम करके अगर देखना चाहें, ये उनके घर के बच्चे हैं मुलाजिम जिनके साथ ये सलूक हुआ है। एक ये है, उसके बाद दूसरे को किस तरीके से बैक साइड पे उनके पास मारने की चीजें थी, बाकायदा टूल्स थे, उसको मारा गया। दूसरा ये है, तीसरा ये है कि घर की खिड़कियां और दरवाजे उन्होंने तोड़े हैं। ये चादर और चारदीवारी की बदतरीन किस्म की ये वायलेशन हुई है। और चौथा ये है कि ये एक और साहब हैं, सब जितने घर के काम करने वाले वर्कर थे उन सब को एहतराम देने की बजाय, इसलिए कि वो किसी के बेटे हैं, किसी के बच्चे हैं, मासूम हैं, उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो अपनी रोजी के लिए वहाँ पे मुलाजमत करते हैं। वो फिर उन्होंने जो लॉकर्स थे वो तोड़े हैं, ये भी जरा देख लीजिए। और फिर उन्होंने जो घर में गैजेट्स पड़े हुए थे जिनका कोई ताल्लुक सियासत के साथ नहीं है, वो भी देख लीजिए। एक 8 साल की, एक 11 साल की और एक 4 साल की उनकी 3 पोतियां हैं। वो उनका बेटा बैरिस्टर उस्मान सवाती है। ये उनके बच्चों के खिलौने तक उन्होंने तोड़े और उनके सामने उनके दादा को मारा। जो सवाती साहब ने कोर्ट के सामने स्टेटमेंट दिया है, ये घर के एक्सचेंज और बाकी सारा कुछ उन्होंने तोड़ा है। और ये एक लंबी वीडियो है जो मैं आपको दिखा सकता हूं। ये चादर और चारदीवारी की वायलेशन एक बात हो गई। दूसरी बात यह है कि मैजिस्ट्रेट के बगैर कोई छापा नहीं मारा जा सकता, किसी घर में कोई पुलिस वाला दाखिल नहीं हो सकता, 302 तब भी नहीं जा सकता। तीसरी बात यह है कि अगर मैजिस्ट्रेट साथ चाहें तो मैजिस्ट्रेट ने सर्च वारंट देना होता है। ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 103 में सर्च वारंट भी नहीं है, ये खुद जाके घुस गए। जो आज़म सवाती हैं उनका कहना यह है कि उनको सफ़ेद कपड़े वाले थे जो नामालूम अफराद, उनको ब्लाइंड फोल्ड किया, उन्होंने एक काले रंग का उनके मुंह के ऊपर उन्होंने सैक डाला, बोरी डाली, फिर उनको किसी और जगह ले जाया गया और ही वॉज मेड नेकेड ओवर देयर। मैं तफसील नहीं बता सकता, वो मेरे सिर। मर्दान तैयार हो, मर्दान आ गया है आपका कप्तान, असीम लीडर जनाब इमरान खान। जी आप ये जलसा देख सकते हैं, ये किस तरह लोग ये जलसा है मर्दान का। अभी इमरान खान साहब आ चुके हैं और आप ये नौजवानों को देखें और ये देखें, अभी खान साहब आपने देखा आ चुके हैं और अभी ये ज़रा पुल के हालात देखें, किस तरह आवाम अभी भी पुल पर सड़कों पर मौजूद है। और ये मनाजर आप देख सकते हैं, कितनी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले हैं इमरान खान का वेलकम के लिए। यहाँ इलेक्शन है, एक तरफ इमरान खान, एक तरफ PDM। फैसला 2 दिन बाद होगा कि लोग इसको चाहते हैं, लेकिन अभी आप ये मर्दान के हालात देख सकते हैं कि मर्दान में कितनी बड़ी तादाद में लोग निकले हैं, मर्दान में हज़ारों की तादाद में लोग निकले हैं। अगर इस तरफ आप देखें, आवाम के एक समुद्र मौजूद है, ये अंदर जलसागाह है और आप जलसागाह के बाहर देखें, मैं आपको दिखाता जाऊँगा, वहाँ से जलसागाह शुरू होता है और आप देखते जाएँ कितनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ इकट्ठे हैं। अगर आप इस तरफ देखें, जहाँ तक नज़र जाएगी आपको लोग नज़र आएंगे, आवाम का एक समुद्र नज़र आएगा। ये जो शोहरोश है मर्दान ने आज जलसे में ही अपना फैसला सुना दिया। आपको नज़र आ रहा है वहाँ तक, जहाँ तक नज़र जा रही है वहाँ तक लोग मौजूद हैं। ये जोशो जज्बा है मर्दान का और ये
मर्दान के बाहर के हालात हैं। मर्दान जलसा एक जलसा अंदर हो रहा है, अंदर भी कह रहे हैं ये एक जलसा नहीं है। देखिए एक जलसा इधर है, एक उधर है, और एक अगर आप उस तरफ देखें एक जलसा उधर है। और ये जज्बा देख लें किस तरह लोग चले हैं। ये है जोशो खरोश मैदान में। अभी इमरान खान साहब तकरीर के लिए पहुंच चुके हैं, लेकिन आप देख सकते हैं सड़कों के हालात देख सकते हैं। मर्दान ने आज अपना फैसला सुना दिया है। 2 दिन बाद इलेक्शन है। मर्दान का ये जो जलसा है तरीही जलसा है, मर्दान ने आज अपना फैसला सुना दिया। आप देख सकते हैं जलसा का मुकम्मल फूल है। और बाहर के हालात आप देखें, बाहर कितनी बड़ी तादाद में लोग मौजूद हैं। क्या कहना चाहेंगे ये जो अवाम का एक समुंदर आया है, क्या कहेंगे आप? बस ये इमरान खान का जोश और जज्बा है। ये लोग घरों से निकले भी पीछे देख लिए तो आपको नजर नहीं आएगा। आप अगर उस तरफ देखेंगे, ये देखें इस तरह छतों पर लोग चढ़े हैं। और ये देखें कि अल्लाह ताला और फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। जलसा किया था पीडीएम ने कल जो जलसा किया था ना, ऊपर लोग खड़े इतने लोग थे। और ये बाकी तो वो कह रहे हैं कि जो पीडीएम ने जलसा किया था, जो पुल पे लोग खड़े इतने लोग थे, और आज इमरान खान का जलसा देख लो।